क्या आप जानते हैं कि दुनिया की हिस्ट्री में वो कौन सी वाहिद किताब है जिसे इंडिविजुअल फ्रीडम यानी इनफरादी आज़ादी की सबसे बड़ी ढाल माना जाता है? एक ऐसी बुक जो कहती है कि आपके जिस्म और आपके दिमाग पर सिर्फ और सिर्फ आपकी हुकूमत है, किसी हुकूमत या सोसाइटी की नहीं। हेलो एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप सब ठीक होंगे। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ जे.एस. मिल की शाहकार बुक ऑन लिबर्टी की। जब मैंने इंटरनेट और यूट्यूब पर इस टॉपिक को सर्च किया तो मुझे नज़र आया कि किसी ने भी इस पूरी बुक के तमाम 5 चैप्टर्स को एक साथ एक ही जगह पर आसान ज़ुबान में कवर करने की कोशिश नहीं की। लोग कहते हैं इतनी बड़ी बुक के 5 चैप्टर्स को एक वीडियो में समझाना नामुमकिन है, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको न सिर्फ इन 5 चैप्टर्स के सबसे अहम कॉन्सेप्ट्स बताऊंगी, बल्कि आपके यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम्स के लिए बेहतरीन और पक्के नोट्स भी तैयार हो जाएंगे। तो अपनी नोटबुक निकाल लें और चलते हैं इंट्रोडक्शन की तरफ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं राइटर के इंट्रोडक्शन से। हु इज़ जे.एस. मिल? बच्चों, ये बातें नोट कर लें। जे.एस. मिल का पूरा नाम जॉन स्टुअर्ट मिल था। वो 20 मई 1806 को लंदन में पैदा हुए और 1873 में फ्रांस में इनकी डेथ हुई। वो 19th सेंचुरी के बहुत बड़े फिलोसोफर और इकनॉमिस्ट थे। उनके फादर जेम्स मिल भी एक मशहूर फिलोसोफर थे। कहा जाता है मिल कभी स्कूल नहीं गए और उनके फादर ने उन्हें घर पर पढ़ाया, और कहा जाता है वो इतने इंटेलिजेंट यानी ज़हीन थे कि 3 साल की उम्र में ग्रीक और 8 साल की उम्र में लैटिन ज़ुबान पढ़ लेते थे। उन्होंने तकरीबन 35 साल यानी 35 ईयर्स तक ईस्ट इंडिया कंपनी में काम किया। एंड स्टूडेंट्स, अगर तो आपका पेपर एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से है तो जे.एस. मिल की बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं जो अक्सर पूछ लिए जाते हैं। ऑन लिबर्टी 1859, यूटेरियलिज्म 1863, द सब्जेक्शन ऑफ वुमेन 1869, प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी 1848, अ सिस्टम ऑफ लॉजिक 1843। आप इन्हें नोट डाउन कर सकते हैं। इससे पहले कि हम अपने 5 चैप्टर्स को स्टार्ट करें, ये समझना बहुत ज़रूरी है कि ऑन लिबर्टी क्या है और व्हाट इज़ लिबर्टी क्या है। हम अबाउट ऑन लिबर्टी से स्टार्ट करते हैं। किताब का तारुफ। ये बुक 1859 में पब्लिश हुई और मिल ने इसे अपनी बीवी हैरियट टेलर मिल के नाम से मंसूब किया, यानी उन्हें डेडिकेट किया। मिल अपनी बीवी को अपनी सबसे बड़ी इंस्पिरेशन मांगते थे। ये बुक इंडिविजुअल फ्रीडम का सबसे बड़ा डिफेंस है और इसके टोटल 5 चैप्टर्स हैं, और इसका सेंट्रल आइडिया ही प्रोटेक्ट करना है इंडिविजुअल लिबर्टी को गवर्नमेंट और सोसाइटी से। अभी आपने सुना होगा कि किस तरह हम अपनी लिबर्टी को प्रोटेक्ट कर सकते हैं गवर्नमेंट से और सोसाइटी से, जबकि सोसाइटी और गवर्नमेंट तो हमारी बेहतरी के लिए दिन रात काम करती है। सो वीवर्स, यहाँ पर हम कंसेप्ट लेंगे जे.एस. मिल का। वो लिबर्टी के बारे में क्या कहते हैं? मिल के मुताबिक आज़ादी का मतलब है हुकूमत और माशरे की मुदाखलत के बगैर जीने का हक। फ्रीडम ऑफ द इंडिविजुअल फ्रॉम द इंटरफेरेंस बाय द गवर्नमेंट एंड सोसाइटी। मिल कहते हैं कि जुल्म 2 तरह का होता है। एक हुकूमत का जुल्म जो कानून के ज़रिए होता है, और दूसरा माशरे का जुल्म, सोशल टायरनी, जो रस्म व रिवाज और लोगों के दबाव के ज़रिए से होता है। यानी यहाँ पर 2 किस्म की टायरनी है, गवर्नमेंट और सोशल। और ये बैरियर्स हैं, आपके रास्ते में रुकावट है, आपका वो रास्ता जो आपको आपकी मंजिल यानी आपकी फ्रीडम तक लेकर जाता है। यानी आज़ादी। आज़ादी का मतलब क्या है? सोच की आज़ादी, एक्शन की आज़ादी, हर वो काम करने की आज़ादी जो आप चाहते हैं। लेकिन उसके आड़े आती हैं 2 चीज़ें, एक गवर्नमेंट जो अपने लॉज इम्प्लीमेंट करती है हम पर, और दूसरी सोसाइटी जो इनडायरेक्टली एक्ट करती है और कंट्रोल करती है हमारी मेंटलिटी को। गवर्नमेंट इटसेल्फ फिजिकली हमें रिस्ट्रिक्ट करती है कोई काम करने से, और सोशल टायरनी जो नज़र नहीं आती, और मिल का कहना है कि सबसे ज़्यादा ख़तरनाक है सोशल टायरनी, क्योंकि ये आसानी से नज़र नहीं आती और इंसान के दिमाग को ग़ुलाम बना लेती है। स्टूडेंट्स, हम इसको अपनी एवरीडे लाइफ की एग्जांपल्स के साथ रिलेट करते हैं। फॉर एग्जांपल, हुकूमत का जुल्म ये है कि, यानी गवर्नमेंट टायरनी ये है कि पुलिस बिलावजह आपको गिरफ्तार कर ले। लेकिन माशरे का जुल्म ये है कि लोग क्या कहेंगे के डर से आप अपनी पसंद का कैरियर ही ना चुन सकें। तो माशरे और हुकूमत के इस जुल्म को रोकने के लिए मिल ने दुनिया को अपने सबसे मशहूर और जादुई फार्मूला दिया, जिसे हार्म प्रिंसिपल कहते हैं।
دا हार्म प्रिंसिपल सबसे अहम असूल और पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से तो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। द हार्म प्रिंसिपल, द ओनली पर्पस फॉर विच पावर कैन बी rightfully exercised over any member of a civilized community against his will is to prevent harm to others. What does it mean? According to J.S. Mill, मिल कहते हैं कि हुकूमत या सोसाइटी आपको सिर्फ तब रोक सकती है जब आप किसी दूसरे को नुकसान पहुंचा रहे हो, यानी किसी दूसरे को हार्म कर रहे हो। फॉर एग्जाम्पल, आपको अपने घर में लाउड म्यूज़िक सुनने का पूरा फ्रीडम है, लेकिन रात के 12 बजे आप लाउड म्यूज़िक अपने गली में नहीं सुन सकते, जिसके थ्रू आप अपने नेबर्स की नींद को ख़राब कर रहे हैं। इस चीज़ की आज़ादी आपको नहीं दी जाती। इसका सिंपल मतलब है गवर्नमेंट आपको तब रोक सकती है जब आप दूसरों को हार्म कर रहे हो, आप खुद को हार्म कर रहे हो, क्योंकि किसी को भी इस चीज़ की आज़ादी नहीं दी जा सकती। इतनी आज़ादी तो हम किसी को भी नहीं दे सकते कि वो पूरे माशरे को ही ख़राब कर दे। इस अहम असूल प्रिंसिपल को बुनियाद बनाकर आप J.S. मिल किताब के बाकायदा चैप्टर नंबर 1 का आगाज़ करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर 1। तो चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर 1, जहाँ पर मिल इंट्रोड्यूस करवाते हैं कंसेप्ट ऑफ लिबर्टी, डिस्कस करते हैं हिस्ट्री ऑफ लिबर्टी और बताते हैं कि किस तरह लिबर्टी का मतलब था पुराने ज़माने में बादशाहों के जुल्म से बचना, लेकिन आज के डेमोक्रेसी के दौर में यहाँ पर किसके जुल्म से बचना होता है? यहाँ पर मेजॉरिटी ओपिनियन के जुल्म से बचना होता है। व्हाट डज इट मीन? मेजॉरिटी, आपने सुना होगा मेजॉरिटी इज़ अथॉरिटी। वहाँ पर मेजॉरिटी तो जीत गई, लेकिन एट द सेम टाइम कुछ लोग सप्रेस भी तो हुए, कुछ लोगों की ओपिनियन को अहमियत नहीं दी गई। वो लोग कौन थे? जो माइनॉरिटी में थे, तो उन्होंने जुल्म सहा। किसका जुल्म सहा? मेजॉरिटी ओपिनियन का। सो वहाँ यहाँ पर J.S. मिल कहते हैं कि मेजॉरिटी ओपिनियन के जुल्म से बचना भी है, जो कि किसके सिस्टम में आता है? डेमोक्रेसी के सिस्टम में आता है। यहाँ पर वो हार्म प्रिंसिपल इंट्रोड्यूस करवाते हैं और कहते हैं कि इंसान अपने जिस्म और अपने दिमाग का खुद मुख्तार बादशाह है। सिविल लिबर्टी का मतलब ये है कि हुक्मरान की ताकत पर हद लगाई जाए। यहाँ पर इंट्रोड्यूस करवाते हैं वो सिविल लिबर्टी। व्हाट डज इट मीन? लिमिट्स ऑन रूलर पावर। इसका आसान सा मतलब ये है कि वो लोग या वो रूलर्स जो आपके ऊपर रूल कर रहे हैं, उनको ये बताना कि आपकी कुछ लिमिट्स हैं, आप इन लिमिट्स को क्रॉस नहीं कर सकते। नो डाउट आप लॉज बनाते हैं, लेकिन आपके लॉज अच्छी जगह इम्प्लीमेंट होने चाहिए। वहाँ इम्प्लीमेंट होना चाहिए जहाँ पर कोई मुजरिम पकड़ा जाए, जहाँ पर लोगों के एक्शंस किसी दूसरे लोगों को हार्म कर रहे हो, ना कि वहाँ पर जहाँ पर लोगों को मेंटली गुलाम बनाया जा रहा हो, उनके ओपिनियंस को सप्रेस किया जा रहा हो, उनकी आवाज़ को दबाया जा रहा हो। इसके अकॉर्डिंग सिविल लिबर्टी का कॉन्सेप्ट देते हैं J.S. मिल अपने चैप्टर नंबर 1 इंट्रोडक्टरी में। फॉर एग्जांपल, इसको एक और एग्जांपल के थ्रू समझें। जैसे एक आज़ाद मुल्क का अपना बॉर्डर होता है, वैसे ही हर इंसान की ज़ात के गिर्द एक बाउंड्री होती है जिसमें किसी को घुसने की इजाज़त नहीं है। अपनी ज़ात के अंदर की इस आज़ादी में सबसे पहली और सबसे कीमती चीज़ आती है आपकी सोच और आपकी ज़ुबान, जिसका जिक्र हम करेंगे, जिसको डिस्कस हम करेंगे चैप्टर नंबर 2 में। सो स्टूडेंट्स, अब हम आ गए हैं इस पूरी किताब के सबसे अहम और मशहूर चैप्टर, लिबर्टी ऑफ थॉट एंड डिस्कशन, यानी सोचने और सच बोलने की आज़ादी। मिल कहते हैं कि सोसाइटी या हुकूमत को किसी भी इंसान की ज़ुबान बंद करने का कोई हक नहीं है। अपनी ज़ात को साबित करने के लिए मिल 3 शानदार और बहुत ही पक्के असूल देते हैं, जिन्हें आपने अपने पेपर के लिए तो लाजमी याद रखना है। फर्स्ट आर्ग्यूमेंट इज़ द साइलेंस्ड ओपिनियन मे बी ट्रू। पहली दलील, दबा दी जाने वाली राय, ओपिनियन सच्चा हो सकता है। मिल कहते हैं कि अगर हम किसी की आवाज़ को इसलिए दबा देते हैं क्योंकि वह हमारी सोसाइटी के ख़िलाफ़ है, तो हो सकता है हम एक बहुत बड़े सच को दफन कर रहे हों। हम इंसान हैं, कोई फरिश्ते या खुदा नहीं कि हम दावा करें कि हम हमेशा सच्चे ही होंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल, जैसे पुराने ज़माने में गैलीलियो ने पहली बार कहा कि ज़मीन गोल है और सूरज के गिर्द घूमती है, तो इस वक्त की सोसाइटी ने इसे पागल समझकर जेल में डाल दिया। लेकिन वक्त ने साबित किया कि वो अकेला इंसान सच्चा था और पूरी दुनिया गलत थी। आर्ग्यूमेंट नंबर 2
even wrong opinions contain partial truth. غلط رائے میں بھی آدھا سچ ہو سکتا ہے. مل کہتے ہیں کہ دنیا میں کوئی بھی نظریاتی بحث 100% بلیک یا 100% وائٹ نہیں ہوتی. اکثر اوقات جو رائے ہمیں بالکل غلط لگ رہی ہوتی ہے اس کے اندر بھی سچائی کا کوئی نہ کوئی ایک پارشل ٹروتھ ضرور چھپا ہوتا ہے. جب تک ہم اس غلط رائے کو سنیں گے نہیں ہمیں مکمل سچ کا پتہ نہیں چلے گا. فار ایگزامپل جیسے کلاس میں دو اسٹوڈنٹس آپس میں کسی ٹاپک پر آرگیومنٹ کرتے ہیں تو ہو سکتا ہے ایک کا جواب غلط ہو لیکن اس کی غلط بات سے دوسرے اسٹوڈنٹ کو اپنا صحیح جواب مزید نکھارنے کا موقع ملتا ہے. آرگیومنٹ نمبر 3. ٹو کیپ ٹروتھ الائیو چیلنج از نیڈیڈ. سچ کو زندہ رکھنے کے لیے مخالفت ضروری ہے. یہ مل کا سب سے زبردست پوائنٹ ہے. وہ کہتے ہیں کہ فرض کر لیں آپ کی بات 100% سچی ہے اور سامنے والے کی بات 100% غلط ہے تب بھی آپ کو سامنے والے کو بولنے کا موقع دینا چاہیے کیونکہ اگر آپ کے سچ کو کبھی کوئی چیلنج ہی نہیں کرے گا کوئی اس پر سوال اٹھائے ہی نہیں گا تو آپ کا سچ ایک مردہ عقیدہ ڈیڈ ڈوگما بن جائے گا. آپ کو خود ہی نہیں پتا ہوگا کہ آپ کا سچ سچ کیوں ہے. آپ بس اسے طوطے کی طرح رٹتے ہیں. سچ تبھی چمکتا ہے جب وہ بحث کی بھٹی سے گزرتا ہے. فار ایگزامپل جیسے ایک لوہے کو زنگ سے بچانے کے لیے اسے استعمال کرنا ضروری ہے بالکل ویسے ہی سچ کو ذہنی رنگ سے بچانے کے لیے مخالف رائے کا ہونا ضروری ہے. ایک اور ایزی ایگزامپل لیں. پیرنٹس اپنے بچوں کو سکھاتے ہیں کہ بیٹا ہمیشہ سچ بولنا ہے اور کبھی جھوٹ نہیں بولنا. وہ اس کو یاد کر لیتے ہیں لیکن کبھی بھی وہ اپنی لائف میں اس کو ایز سچ امپلیمنٹ نہیں کر پاتے یا اس کو پریکٹیکل ایکسپیرینس نہیں کر پاتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بات تو بالکل سچ تھی لیکن اس بات کو کبھی چیلنج ہی نہیں کیا گیا اس لیے کبھی بھی ہم نے اس بات کو فیل کیا ہی نہیں اس لیے ہمیں پتہ ہی نہیں چل سکا کہ وہ سچ سچ کیوں ہے. فار ایگزامپل مل کہتے ہیں اگر پوری دنیا کے تمام انسان ایک طرف ہو اور صرف ایک اکیلا انسان دوسری طرف ہو تب بھی پوری دنیا مل کر اس ایک انسان کو خاموش نہیں کرا سکتی. میجورٹی ہمیشہ سچی نہیں ہوتی. سچائی تعداد کی محتاج نہیں ہوتی. اس لیے فریڈم آف اسپیچ ہمیشہ ایبسلیوٹ ہونی چاہیے یعنی اس پر کوئی سمجھوتا نہیں ہونا چاہیے. اسی طرح اس کو فاؤنڈیشن بناتے ہوئے اب ہم سٹارٹ کریں گے اپنا چیپٹر نمبر 3 جس کا مطلب ہے انڈیویجویلٹی. چیپٹر نمبر 3 کا نیم ہے انڈیویجویلٹی یعنی انفرادیت. مل کہتے ہیں کہ انسانی ترقی کے لیے ہر انسان کا الگ ہونا منفرد ہونا ضروری ہے. سب کو اپنی مرضی سے جینے کا حق ہونا چاہیے. سوسائٹی کے پرانے رسم و رواج پر آنکھیں بند کر کے چلنا کنفرمیٹی انسان اور اس کی سوچ کو بند کر دیتی ہے مار دیتی ہے. مل یہاں 3 چیزوں کی تعریف کرتے ہیں کنفرمیٹی کے اکارڈنگ. فرسٹ ون از اوریجنلٹی, سیکنڈ ون از اسینٹرسٹی, تھرڈ ون از پرسنل ایکسپیریمنٹیشن. اور یہاں پر وہ اپنی بات کو پھر سے ریپیٹ کرتے ہیں کہ انسان اپنے جسم اور دماغ کا خود ہی مالک ہے. اوریجنلٹی کا مطلب ہوتا ہے اوریجنل ہونا, فیک چیز کی یہاں پر کوئی ضرورت نہیں ہے. اسینٹرسٹی کا مطلب ہے انوکھا پن. پرسنل ایکسپیریمنٹیشن یعنی زندگی کے ذاتی تجربات. فار ایگزامپل اگر دنیا کے سارے سائنٹسٹ اور آرٹسٹ پرانی لکیر کے فقیر بنے رہتے ہیں اور کچھ انوکھا نہیں کرتے تو دنیا میں کبھی کوئی نئی انوینشن ہوگی ہی نہیں. مل آگے مزید تفصیل سے بتاتے ہیں کہ یہ انڈیویجول سوسائٹی کے لیے کیوں اتنی ضروری ہے. انڈیویجویلٹی آخر کیوں ضروری ہے ایک سوسائٹی کے لیے کہ وہ اس کو اڈاپٹ کرے اور اگر یہ نہ ہو یا اگر اس کو دبایا جا رہا ہو تو اس کے نقصان کیا ہوں گے. چیپٹر نمبر 3 کنٹینیوڈ. مل کہتے ہیں کہ انڈیویجویلٹی کے بغیر سوسائٹی فریز ہو جاتی ہے یعنی رک جاتی ہے. دنیا میں جتنی بھی ترقی ہوئی ہے وہ الگ سوچنے والے جینیس لوگوں کی وجہ سے ہوئی ہے. مل سوسائٹی سے مثال لیتے ہیں کہ اینشینٹ گریس نے انڈیویجویلٹی کو اپنایا اور دنیا کو عظیم فلاسفر دیے جبکہ جن سوسائٹی نے لوگوں کو ایک جیسا بننے پر مجبور کیا یہاں پر چائنا کی اگزامپل دیتے ہیں وہ تباہ ہو گئے. مل کے نزدیک سوسائٹی کے آرام و سکون سے زیادہ انسان کی سوچ اپنی ذاتی اور ذہنی ترقی کے لیے اہم ہے. فار ایگزامپل اگر اسٹیو جابز یا بل گیٹس روایتی پڑھائی اور نوکریوں کے پیچھے بھاگتے اور سوسائٹی کے دباؤ میں آ کر کچھ الگ نہ سوچتے تو آج ہمارے ہاتھوں میں آئی فون یا کمپیوٹرز نہ ہوتے.
اب یہاں ایک بڑا سوال پیدا ہوتا ہے، اگر ہر انسان اپنی مرضی کا مالک ہے تو پھر سوسائٹی کا ہمارے اوپر حق کیا بنتا ہے؟ سوسائٹی کی حد کہاں ختم ہوتی ہے؟ یہی بات چیپٹر نمبر 4 میں بتائی گئی ہے۔ چیپٹر نمبر 4 لیمٹس آف سوسائٹیز اتھارٹی۔ یہاں پر مل کلیئرلی بارڈر لائن کھینچتے ہیں۔ سوسائٹی آپ کی زندگی میں کہاں دخل دے سکتی ہے؟ صرف وہاں جہاں آپ کے کام سے دوسروں کو نقصان ہو، آپ کسی کا حق ماریں یا اپنی سماجی ذمہ داریاں توڑیں۔ معاشرہ کہاں دخل نہیں دے سکتا؟ آپ کے وہ کام جس سے صرف آپ کی ذات کو فرق پڑے۔ آپ کا لائف اسٹائل، آپ کے عقائد اور نظریات مل کے 2 رولز ہیں: دوسروں کو نقصان مت پہنچاؤ اور سوسائٹی کا بوجھ ایمانداری سے شیئر کرو، جیسے ٹیکس وغیرہ۔ اس کے بعد آپ بالکل آزاد ہیں۔ فار ایگزامپل، آپ کو اپنے کمرے میں بیٹھ کر کیا کرتے ہیں، کیا کھاتے ہیں، کیا پیتے ہیں، یہ آپ کا ذاتی معاملہ ہے، لیکن اگر پبلک روڈ پر گاڑی چلاتے ہیں تو آپ کو ٹریفک سگنل ماننا پڑے گا، کیونکہ وہاں دوسروں کی جان کا معاملہ ہے۔ ان سارے نظریاتی اصولوں کو سمجھنے کے بعد آخری چیپٹر یعنی چیپٹر نمبر 5 میں مل ان کو ریئل لائف ایگزامپلس کے تھرو ریئل لائف پرابلمس پر اپلائی کر کے دکھاتے ہیں۔ یہ لاسٹ چیپٹر ہے جس کا نیم ہے اپلیکیشنز، جہاں مل اپنے پرنسپلس کو ریئل لائف ایگزامپلس اور پرابلمس پر اپلائی کرتے ہیں۔ پہلا اپلیکیبل پوائنٹ ہے فری ٹریڈ۔ فری ٹریڈ یعنی آزاد تجارت۔ کاروبار میں حکومت کی مداخلت، انٹرفیئرنس کم سے کم ہونی چاہیے۔ گورنمنٹ شوڈ ناٹ کنٹرول بائنگ اینڈ سیلنگ unnecessarily۔ سیکنڈ ون از ایجوکیشن۔ بچوں کو پڑھانا والدین کا فرض ہے، لیکن حکومت کو یہ ڈکٹیٹ نہیں کرنا چاہیے کہ اسکولوں میں کیا پڑھایا جائے گا، تاکہ بچوں کی برین واشنگ نہ ہو۔ Parents must educate children, but government should not control what is taught. Third one is dangerous activities. حکومت کا کام صرف وارننگ دینا ہے۔ بالغ مطلب جو لوگ ہوش و حواس رکھتے ہیں وہ سٹیزنز پر زبردستی پابندی نہیں لگا سکتے۔ غرض یہ کہ حکومت کی مداخلت انٹرفیئرنس ہمیشہ کم سے کم منیمم ہونی چاہیے۔ Warn people but do not ban personal choices. Then personal decisions, alcohol, lifestyle, personal habits, individuals own choice، یہ سب ان کی اپنی مرضی ہوتی ہے۔ آپ ان پر تب تک کوئی ایکشن نہیں لے سکتے جب تک وہ دوسروں کو نقصان نہ پہنچائے۔ اگر تو یہ چیزیں کسی دوسرے کے لیے نقصان کا باعث بن رہی ہیں تو ان کو فوراً کنٹرول کیا جائے، اور سب سے پہلے گورنمنٹ ان سب چیزوں میں اپنی انٹرفیئرنس کو شو کرے گی۔ لیکن وہ چیزیں اگر اس کی ذات تک محدود ہیں تب گورنمنٹ یا سوسائٹی انٹرفیئر نہیں کر سکتی، وہ اور اس کا جسم اس کا اپنا معاملہ ہے۔ دین فار ایگزامپل، ہمارا گورنمنٹ سگریٹ کے باکس پر یہ لکھ دیتا ہے کہ یہ صحت کے لیے نقصان دہ ہے، لیکن اس کو بین نہیں کر سکتا۔ یہاں تک لیمٹس ہوتی ہیں گورنمنٹ کی۔ تو اسٹوڈنٹس، یہ تھے وہ 5 چیپٹرز۔ اب جلدی سے دیکھ لیتے ہیں کہ ایگزام پوائنٹ آف ویو سے آپ کو کن چیزوں کو فنگر ٹپس پر یاد رکھنا ہوگا۔ یہ وہ پوائنٹس ہیں جنہیں آپ نوٹ ڈاؤن کر لیں، کیونکہ یہ MCQ اور ایگزام پوائنٹ آف ویو سے بہت امپورٹنٹ ہے، جس میں شامل ہے رائٹر کی بورن اور ڈیتھ ڈیٹ، اور آن لبرٹی لکھا گیا 1859 میں، ڈیڈیکیٹ کیا انہوں نے اپنی وائف کو۔ ہارم پرنسپل کا کنسیپٹ بہت امپورٹنٹ ہے۔ لبرٹی آف تھاٹ ایبسلیوٹ ہے۔ رانگ اوپینینس ایون ماسٹ بی ہرڈ۔ انڈیویجویلٹی اسینشیل ہے ہیومن پروگریس کے لیے، اور انڈیویجول کے سوورن یعنی اس کو آزادی ہونی چاہیے اپنی ہی باڈی اور مائنڈ پر۔ 2 طرح کی ٹائرنی کو ڈسکس کیا گیا ہے، سوشل اینڈ گورنمنٹ، جس میں سوشل ٹائرنی زیادہ ڈینجرس ہے گورنمنٹ ٹائرنی سے، کیونکہ وہ نظر نہیں آتی اور مینٹلی لوگوں کو پریزن کر دیتی ہے، اور سوسائٹی انٹرفیئر کر سکتی ہے آپ کے کاموں میں، لیکن تب جب آپ دوسروں کو نقصان پہنچا رہے ہوں، اور گورنمنٹ کی انٹرفیئرنس ہمیشہ کم سے کم ہونی چاہیے۔ یہ سبجیکٹیو ٹائپ کے پیپر کے لیے وہ کوسچنز ہیں جو بہت امپورٹنٹ ہیں، اور یونیورسٹی والے زیادہ تر اس کو گھما پھرا کر یہ کوسچنز دیتے ہیں۔ تو اگر آپ نے میری ویڈیو کو اچھے سے دیکھا ہے اور سمجھنے کی کوشش کی ہے تو یہ کوسچنز آپ ایزیلی کور کر سکتے ہیں۔ ایٹ دی اینڈ ویورز، ہر انسان اپنی ذات کا خود مالک ہے، اور اسے حکومت یا سوسائٹی دونوں کے دباؤ سے آزاد ہونا چاہیے، اور اس کی آزادی پر پابندی صرف تب لگائی جا سکتی ہے جب اس کے کام سے کسی دوسرے کو نقصان پہنچے۔ سو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تھا JS مل کا وہ ریولیوشنری
ایسے جس نے دنیا کو جینے کا نیا طریقہ سکھایا۔ اون لبرٹی صرف ایک بک نہیں، یہ آپ کے حقوق کا وہ پاسپورٹ ہے جو آپ کو سوسائٹی کی بے جا پریشر سے آزاد کرتا ہے۔ آپ کے پیپرز میں اس بک سے کوئی بھی کوشچن آ جائے، مجھے پورا یقین ہے کہ آپ اسے کور کر لیں گے۔ سو ویورز، چلتے ہیں ایک چھوٹے سے میسج کی طرف۔ زندگی میں کبھی بھی لوگ کیا کہیں گے کہ ڈر سے اپنے خوابوں اور اپنی الگ سوچ کا گلا مت گھونٹیں، لکیر کے فقیر مت بنیں۔ جیس مل نے ہمیں یہی سکھایا ہے کہ یہ دنیا صرف تبھی خوبصورت اور ترقی یافتہ بن سکتی ہے جب ہم اس میں اپنا رنگ، اپنا الگ سوچ اور اوریجنلٹی ڈالیں گے۔ اپنی ذات کے بادشاہ خود بنیں، اپنی سوچ پر اعتماد رکھیں اور زندگی میں خود کچھ الگ کرنے کا پیشن ضرور رکھیں، کیونکہ پیشن اچھی بات ہے، وہ انسان کو انرجی دیتی ہے۔ اگر میری اس چھوٹی سی کوشش نے اس بک کے 5 چیپٹرز کو کور کرنے کی کوشش کی ہے، تو ویورز اگر آپ کو سمجھ آئی ہو تو اب آپ کی باری ہے۔ آپ نے جلدی سے اس ویڈیو کو لائک کرنا ہے، سبسکرائب کرنا تو آپ نے بھولنا ہی نہیں ہے، اور اپنے فرینڈس کے ساتھ اس کو شیئر بھی کرنا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، پڑھتے رہیے، اپنی انڈیویجویلٹی کو زندہ رکھیے اور آگے بڑھتے رہیں۔ تھینک یو فار واچنگ۔